وزیر اعظم عمران خان کی لاہور میں مصروفیات، ایوان وزیر اعلیٰ میں اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کی، وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کی میڈیا بریفنگ، ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے گیس بلوں میں اضافے کا نوٹس لیا ہے، پیر سے صحت کارڈ کے اجرا کا پہلا مرحلہ شروع کر رہے ہیں۔ پاکستان کے وہ لوگ، غریب ترین لوگ جو صحت کی سہولتوں سے استفادہ نہیں کر سکتے تھے، کل سے انشاءاللہ، کل کے بعد سے ایک یہ بہت بڑا پروگرام وفاقی حکومت کا آئے گا، جس میں کہ جو 7 سے 9 لاکھ روپے تک کا جو علاج ہے وہ شہریوں کے لیے مفت ہوگا۔ وفاقی وزیر نے بتایا کہ وزیر اعظم نے سانحہ ساہیوال کے متاثرین کو انصاف دلانے کی ہدایت کی ہے، پولیس ریفارمز اور سوشل میڈیا میں بہتری لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ساہیوال کی جو ٹریجڈی ہے، اس میں جو خاندان ہے اس کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب نے مکمل یکجہتی کا اعلان کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ان کے جو انصاف ہے اس کو، انصاف جو ہے ان کو بچانے کے لیے جو بھی اقدامات ہیں، ان کی پرائم منسٹر نے عثمان بزدار صاحب کو، چیف منسٹر صاحب کو ہدایت کی ہے کہ ان کے اوپر فوری طور کے اوپر عمل کیا جائے۔ وفاقی وزیر نے نواز شریف اور آصف زرداری کے مستقبل کے حوالے سے بھی بتا دیا۔ فواد چودھری کا مزید کہنا تھا کہ کاف لیگ سمیت کسی اتحادی سے اختلافات نہیں ہیں۔ کیمرہ مین فخر عباس کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔